سنا ہے قرآن کی آیت رجم سنسار بعد میں منسوخ کر دی گئی اور اب وہ قرآنی حصہ نہیں ہے، جبکہ قرآن کی حفاظت اللہ تعالیٰ نے اپنے ذمے لے رکھی ہے، ایسی کوئی بات نہیں ہے اور نہ ایسی کوئی آیت ہے. وہ جو آپ نے سن رکھا ہے وہ میں نے بھی سن رکھا ہے، غلط ہے. اور مجھے افسوس ہے کہ میں نے اتنے بڑے عالم سے سنا، شیخ عبدالعزیز بن باز سے سنا، انہوں نے آیت بھی پڑھ کے سنا دی اور آیت کی عربی بھی درست نہیں تھی، تو قرآن کی آیت کیسے ہو سکتی ہے؟